بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب لوگ, مائی ویور, مائی سب کیبر دین مائی ڈیئر فرینڈ. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے, امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے, اینڈ ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹ ایزیلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. فرینڈ کمنٹ سیکشن میں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. فرینڈ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کروچی اوپن جیکٹس کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں. یہ ڈیزائنز ہیں, نیو اسٹائلز ہیں اوپن جیکٹس کے, یہ بہت زبردست اسٹائلز ہیں جن میں آپ کو فل سلیوز کے بہت زبردست ڈیزائننگ آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. علاوہ اس میں آپ کو پاکٹ اسٹائل اینڈ فلاور ایمبرائڈری کی بہت زبردست ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی, کلرفل ایمبرائڈری کے بہت زبردست ڈیزائنز ہیں لائٹ اینڈ ڈارک کلر کمبینیشن میں, اوپن جیکٹس کو خوبصورت سے انداز میں ڈیزائن کیا گیا ہے. فرینڈز آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. فرینڈ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو, تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نئی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراچی ٹاپ اینڈ جیکٹ ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا, اینڈ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کے بارے نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے. سا ڈیزائن کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کمنٹس پر اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. تو آج بھی میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈز اگر آپ کراچیٹ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہوں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں, کمنٹ باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں, انہیں آپ دیکھیں, لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہمارے آج کی نئی کراچی ٹاپ اینڈ جیکٹس کے ڈیزائنز ہیں, یہ ضرور ٹرائی کیجیے گا. آئی ہوپ یو لائک اٹ. فرینڈز اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. Thanks for watching my videos. Allah Hafiz.